السلام علیکم سامعین, آپ سن رہے ہیں ہاٹ ایف ایم 105 ریڈیو نیٹورک کراچی کے اسٹوڈیو سے پروگرام پریس کلب, اور میں ہوں آپ کا میزبان عباس ممتاز. سامعین, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پروگرام پریس کلب پاکستان کے 16 شہروں میں سنا جاتا ہے. کراچی کے علاوہ حیدرآباد, مٹھی, جامشورو, نواب شاہ, لاڑکانہ, کوئٹہ, چترال, اور اس کے علاوہ انٹرنیٹ کے تھرو پوری دنیا میں آپ یہ پروگرام براہ راست سن سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں جو موضوعات ہم ڈسکس کرنے والے ہیں, سب سے پہلے تو ایز یوزول جو کہ انٹرنیشنل اور نیشنل ہوریزن پر سب سے بڑی خبر ہے, کشمیر کا ایشو, اس پر ہم بات کریں گے. اور کشمیر کی صورتحال پر بھارت کی جانب سے اس ایشو کو ایسکیلیٹ کیا گیا, ان کے آئین سے آرٹیکل 370 اور 35A کو ریموو کرنے کے بعد کشمیر کو بھارت نے ہڑپ کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس کو دنیا بھر میں شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. پاکستان نے اپنی بھرپور سفارتی سطح پر آواز اٹھائی ہے, اور پاکستان کو کافی مشکلات کا بھی سامنا رہا اس سارے معاملات میں. وزیراعظم عمران خان دنیا بھر کے رہنماؤں سے رابطے میں ہیں, اور وزیراعظم کے علاوہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو ہیں, انہوں نے بھی دنیا کے مختلف ممالک کے اپنے جو کاؤنٹر پارٹس ہیں ان سے رابطے کیے ہیں. یہاں پر کشمیر کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ G7 ممالک کا اجلاس فرانس میں جاری ہے, جہاں پر دنیا کی 7 بڑی معیشتیں جو ہیں وہ اس وقت ٹیبل پر بیٹھی ہیں, اور دنیا کے بڑے بڑے مسائل پر وہ بات چیت کر رہی ہیں. امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے لاسٹ ویک پرائم منسٹر عمران خان سے ٹیلی فون پر بات کی تھی, اور یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے بات کریں گے, اور کشمیر کے مسئلے پر خاص طور پر اس میں ایسکیلیشن کو کم کروانے کے لیے بات کریں گے, اور اپنی کوشش شامل کریں گے ساری صورتحال میں. عمران خان کی جانب سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے یہی کہا گیا تھا, اور بھارت کا جو اس وقت مین فوکس ہے اور مین ایریا آف کنسرن ہے وہ ہے افغانستان میں جو پیس ٹاکس ہو رہے ہیں, پاکستان, امریکہ اور طالبان اس میں جو مین ہے, اس میں بھارت کو بڑی تشویش کا سامنا ہے. اور بھارت کا یہ کہنا ہے کہ اگر طالبان وہاں سے فری ہو جاتے ہیں, وہاں پر پیس ٹاک کامیاب ہو جاتے ہیں, اور اس صورت میں طالبان سب کشمیر کا رخ کریں گے, پاکستان آرمی ان کو بیک کرے گی, تو یہ ان کے لیے ایک درد سر تھا جس کی وجہ سے شاید انہوں نے اجلت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ سٹیپ اٹھایا اور کشمیر میں یہ ساری جارحیت کی. اب G7 ممالک میں کے اجلاس میں جب سائیڈ لائن پر ملاقات ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کی نریندر مودی کے ساتھ, تو وہ کس طرح سے ان سے گفتگو کریں گے, کیا آؤٹ کم ہوگا, اس سب پر آج ہم بات کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اینکر پرسن مرید عباس مرڈر کیس میں تھوڑی پیش رفت ہوئی ہے, آج ATC میں پیشی تھی, اور اس میں قاتل جو تھے عاطف زمان, ان کے بھائی جو ہیں عادل زمان, ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں, اس موضوع پر بھی ہم بات کریں گے. اور اس کے علاوہ کراچی شہر کے اندر بہت سے مسائل ہیں, گندگی, غلاظت اور صفائی ستھرائی, ان پر یہ موضوع بحث بنا ہوا ہے. نیشنل میڈیا کی جو آج ٹاپ ٹرینڈ ہے سٹوری وہ یہی ہے. آج اب سے کچھ دیر قبل پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال نے ایک دھواں دار پریس کانفرنس بھی کی, اور انہوں نے کنوکشن کے ساتھ یہ بات کہی کہ مجھے کراچی کے میئر کے یہ اختیارات دے دیے جائیں, موجودہ اختیارات کے اندر رہتے ہوئے ود ان 3 منتھس, صرف 3 مہینے کے اندر اندر انہی اختیارات کے ساتھ میں کراچی کو نہ صرف صاف کر دوں گا بلکہ ایک ایسا میکینزم بنا دوں گا کہ دوبارہ کراچی کے اندر غلاظت یا اس گندگی کا یا اس کچرے کا مسئلہ جنم نہیں لے گا, یہ معاملہ ہے. اور اس کے علاوہ حیدرآباد, مٹھی, جامشورو, نواب شاہ, لاڑکانہ, گھوٹ کی, کوئٹہ, چترال, یہاں کے جتنے بھی ہمارے لسنرز ہیں, جتنے بھی ہمارے سامعین ہیں, وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, کراچی والے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان موضوعات کے حوالے سے اگر کوئی آؤٹ پٹ دینا چاہیں, اپنے لوکل ایریا کا کوئی مسئلہ شامل پروگرام کرنا چاہیں, تو بالکل پروگرام پریس کلب اور ہاٹ ایف ایم 105 آپ کے لیے حاضر ہے. آپ ہمیں میسج کریں گے, اپنے موبائل میں رائٹ میسج آپشن میں جائیں گے, وہاں ہاٹ ٹائپ کریں گے, اسپیس دیں گے, اپنا نام اور پیغام لکھ کر آپ بھیج دیں گے 8282 پر. اور اگر آپ ہمیں کال کرنا چاہتے ہیں تو 111-000-105 ہمارا نمبر ہے, اس پر آپ ہمیں ڈائل بھی کر سکتے ہیں. آج میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں, ڈیفینیٹلی مہمانوں کے بغیر پروگرام ادھورا رہتا ہے, ان کی ایکسپرٹ اوپینین یا ان کا جو ورژن ہوتا ہے وہ آپ تک پہنچانا بھی ضروری ہوتا ہے.
سب سے پہلے میں اسٹوڈیوز میں موجود میرے ساتھ سینئر کورٹ رپورٹر ہیں, آپ ٹیلی ویژن سے آپ کا تعلق ہے, شاہد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم شاہد. وعلیکم السلام. تھینک یو سو ویری مچ شاہد, آپ نے جوائن کیا اور اپنے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا ٹائم ہمارے لیے نکالا. ویلکم. شاہد حسین کے علاوہ ہمیں آج جوائن کریں گے, آج جو مصطفیٰ کمال نے پریس کانفرنس کی ہے اور اتنے بڑے بڑے دعوے کیے ہیں, پاک سرزمین پارٹی کے سینئر رہنما آصف حسنین ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. انہیں اسٹوڈیوز میں آنا تھا لیکن وہ ٹریفک جیم کی وجہ سے اب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہوں گے. تیسرا, کشمیر کی جو صورتحال ہے اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں ظفر ہلالی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. ظفر ہلالی صاحب سے ہم نے ٹیلی فون پر بات کرنی ہے. اور سیکنڈ 92 نیوز کے سینئر اینکر پرسن اسداللہ خان وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے ہم کشمیر کی صورتحال پر بھی بات کریں گے. جی, اس وقت شاہد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو سب سے پہلے ہم کراچی سے سٹارٹ کرتے ہیں. اور شاہد, آبویسلی کراچی کے اندر آپ 10 سال سے صحافت کے پیشے سے اور الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ ہیں, اور دن بدن جو بھی واقعات کراچی میں یا پاکستان میں رونما ہوتے ہیں وہ یا تو آپ کے توسط سے گزر کر عوام تک پہنچتے ہیں یا ایٹ لیسٹ آپ کو اس سارے منظر نامے کا علم ہوتا ہے, بیکاز کراچی کی سڑکوں پر, گلیوں میں اور شاہراہوں پر چل پھر کر آپ نے صحافت کی ہے. کورٹ رپورٹنگ آپ کا شعبہ ہے اور اس میں آپ ایک نام بھی آپ رکھتے ہیں. آج اینکر پرسن مرید عباس کے قتل کے حوالے سے پیشی تھی عاطف زمان کی, ذرا ہمارے سامعین کو اس کا احوال بتائیے کہ وہ کیس کی کہاں تک پہنچا اور آج کیا پیش رفت ہوئی. دیکھیں, کراچی کی آپ نے بات کی تو کراچی والے تو بہت مایوس ہیں, کوئی گلی چوراہ اور اس کے علاوہ گھر تک محفوظ نہیں ہے. پہلے گندگی, بدبو, غلاظت تھی, اب مکھیوں کی ایک بھرمار آ چکی ہے. اس دوران جو یہ سیزن ہوتا ہے تو اسپرے کرنی ہوتی ہے مختلف علاقوں میں, کے ایم سی کی جانب سے وہ نہیں کی گئی تھی, جس کی وجہ سے مچھر اور غلاظت کے ساتھ ساتھ اب مکھیوں کی بھرمار ہے, لوگ بہت پریشان ہیں. اب مختلف سوشل میڈیا پہ بھی اور اس کے علاوہ ٹی وی چینلز پہ بھی مکھیوں کو رپورٹ کیا جا رہا ہے. اچھا, یہ مکھیاں اتنی امپورٹنٹ ہو گئی ہیں, لیکن آپ جب بھی بارش ہوگی, جب بھی جوہڑ بنے گی سڑکیں, گلیاں, مچھر اور مکھیاں, یہ تو ایک نیچرل سی بات ہے, یہ تو پیدا ہو ہی جاتی ہیں. یہ آج کل موضوع بحث کیوں ہے؟ کیونکہ اسپرے نہیں کی گئی, اور اس کے بعد جیسے عید گزری, عید قربان کے بعد جو علاشیں تھیں وہ ابھی تک نہیں اٹھائی گئیں, گندگی کے انبار لگے ہوئے ہیں, اور ساتھ ساتھ بارش کے بعد جو گندگی ہوتی ہے اس کو مزید صفائی کی جاتی ہے سڑکوں پر. آج بھی بیشتر علاقوں میں پانی کھڑا ہوا ہے, لوگ گزر نہیں سکتے, تو یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں. ظاہر ہے اس میں گندگی جو ہے وہ پھر ایک وبا کی شکل اختیار کر گئی ہے. اب مکھیاں اور مچھر کے ساتھ ساتھ اب لوگ بیمار ہو رہے ہیں. اب سرکاری اسپتالوں کا ڈیٹا اٹھا لیں تو ہزاروں کی تعداد میں مریض روزانہ آ رہے اس طرح کی بیماریوں سے کہ ان کو معدے کی بیماری اور مختلف بیماریاں لاحق ہو گئی ہیں, تو وہ پریشان ہیں مکھیوں سے. اچھا شاہد, اس موضوع پر تو بات چلتی رہے گی, آپ ایک گھنٹہ پورا ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن میں نے سوال مرید عباس سے حوالے سے پوچھا تھا, اس کیس کے بارے میں بتائیے گا, بیکاز آصف حسنین سے جب ہم بات کریں گے تو ٹاپک واپس کراچی کے ایشوز پر, ڈومیسٹک ایشوز پر آئے گا, تو پھر ہم اس کو مزید آگے بڑھائیں گے. مرید عباس کیس کا کیا اسٹیٹس؟ دیکھیں, مرید عباس کی پوری فیملی, دوست احباب اور جو ان کے ساتھ منسلک تھے بہت زیادہ ناراض ہیں اور پریشان بھی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کو, کیونکہ یہ ان کی سامنے ہی, نظر کے سامنے ہی قتل ہوا, سی سی ٹی وی فوٹیج اور سارا ریکارڈ موجود ہے, اس وجہ سے جو ہے وہ جلد از جلد سزا ہونی چاہیے تھی ملزم کو, لیکن اب تک نہیں ہوئی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر میں ایک قانونی حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں تو ملزم کے حوالے سے جو دہشت گردی کی کیس میں دفعات لگائی گئی ہیں اس میں پولیس کا بہت بڑا اہم کردار رہا ہے. پولیس نے جو ہے وہ تفتیش کی, ملزم کو جو ہے وہ سیشن عدالت سے آپ ATC میں منتقل کیا گیا ہے, انسدادی دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں. تو اب کافی امکان ہے کہ اگر پولیس کی کہیں یا کہیں قانونی نکات کی وجہ سے, اگر کہیں نہ کہیں خامی کی وجہ سے وہ سزا موت سے پہلے اگر سیشن عدالت میں بچ جانا تھا اس نے, تو اب امکان یہ ہے کہ وہ بچے گا نہیں.
उसको एटीसी से इंशाल्लाह सजाए मौत की ही सजा होगी और पुलिस के पास मुकम्मल शवाहिद रिकॉर्ड मौजूद हैं, गवाहों के बयान आ चुके हैं। और आज पहली दफा मैंने मुलजिम को देखा जब इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में आया। पहले भी उसे जितने भी सोशल मीडिया पे या मीडिया पे वीडियोस वायरल हुई सारी सवाल जवाब और उसके बाद वीडियोस मैंने ही बनाई सारी, तो आज भी जितनी भी वीडियो चल रही है वो चैनल पे वो मेरी ही चल रही है। आप ही के मोबाइल से बनी हुई? बिल्कुल, मैंने बनाई थी। और आज पहली दफा मैंने उसको देखा, खौफजदा था। इससे पहले दो दफा देखा तो काफी मगरूर और बड़ा फातेहाना उसका अंदाज था। अपने जब भाइयों से, अपने चचा और मामा रिश्तेदार जो थे उसके कराची में जो लोग रहते थे उनसे जब उसने मुलाकात की थी तो बड़ा एक फातेहाना अंदाज था कि उसने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। लेकिन आज मुझे लग रहा था कि आज काफी परेशान है। लेकिन जो उसको लाने और ले जाने वाले जो अदालती वो है, जो पुलिस एहलकार हैं, जो कोर्ट के जो मुलजमान को लाते हैं जेल से, तो उनका कहना है कि मुलजम में कोई नदामत नहीं है, कोई शर्म हया नाम की कोई चीज नहीं है। क्योंकि मेरी अपनी जाती भी असेसमेंट थी कि उसको जब कत्ल करने में कोई नदामत नहीं है तो उसके बाद उसको क्या किसी का अफसोस होगा, किसी की जिंदगी तबाह करने के ऊपर और किसी के सरमाए के नाम पर जिनके घर उजाड़े गए हैं, तो उसको नहीं नदामत होगी। अच्छा, तो ये तो हो गया मर्डर केस का जो स्टेटस था वो आपने हमें बताया। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान के बहुत से शहरों से लोगों ने उनके कारोबार में इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और इसी तरह से दीगर भी बहुत से शहर, और मीडिया से वाबस्ता अफराद ज्यादा थे, तो मुतासरीन की तादाद बहुत ज्यादा है। एक पेशरफ्त हुई थी गुज़श्ता रोज, आप ही ने रिपोर्ट किया था, आप ही ने ब्रेक किया था ये केस, और कुछ लोगों ने एक एप्लीकेशन लिखी और वो नैब से रुजू किया था। फिर चेयरमैन नैब की जानिब से ये प्रेस रिलीज भी इशू की गई थी कि चेयरमैन नैब साहब ने इस पर इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है, उसकी सारी डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखें बहुत सारे लोग जो है सुने सुनाई बातों को रिपोर्ट करते हैं। इस सारे मामले में अल्लाह का शुक्र मैं साथ था, वो जो मुतासरीन है वो भरोसा करते हैं और मैं भी जितना अपना कंट्रीब्यूट कर पा रहा हूं कि उनको इंसाफ मिले और इंसाफ होता हुआ भी नजर आए तो अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूं, उनके साथ होता हूं। तो 66 लोग अब तक जो है मजमूई तौर पर सामने आए और तकरीबन जो है वो 1,09,00,000 जो है 54,00,000 के करीब जो है 432 रुपए जो है उनकी एक फहरिस्त बनाई गई है नैब हुकाम के हवाले से, तमाम अफराद जिनके घर के एड्रेस और उसके अलावा शनाख्ती कार्ड के साथ साथ जो मुकम्मल तफसीलात जो हैं वो भी दी गई हैं नैब हुकाम को। नैब ने फौरी तौर पर इस चीज पे एक्शन लिया है और अब आपके लिए नई और ताजा खबर यह है कि नैब हुकाम ने मनी ट्रेल पहले इन तमाम मुतासरीन से तलब कर लिया। बुध के रोज डीजी नैब जो है वो कराची तमाम मुतासरीन को उन्होंने तलब किया है और जो पैसा उन्होंने इन्वेस्ट किया था वो पैसा कहां से आया था, किस तरह आया था, किस ये पैसा बनाया और उसके बाद जो है वो आतिफ जमान से सरमायाकारी किस तनाजुर में की थी, पहले नैब जो एक शफाफ तहकीकात करते हुए पहले इस चीज का जायजा लेगा, उसके बाद मुलजिम के जो असासाजात थे मुख्तलिफ जगहों पे जो उसने असासे बनाए होते उसमें जो है वो नैब हुकाम जो है मजीद तहकीकात करेंगे। अब खास तौर पर यह चीज सामने आई है कि अब पुलिस भी मुकम्मल तौर पर इस मामले की तामुन कर रही है कि उसके एक तो दहशतगर्दी की दफात लगाई गई है और दूसरा इस चीज में जो बात सामने आई है कि जो नैब ने शवाहिद जमा किए थे आतिफ जमान के खिलाफ और सरमाया कारी के ऊपर जो भी उसने दो अफराद का कत्ल किया उसके बाद लोगों से पैसा लूटा, वो पुलिस तमाम रिकॉर्ड जो है नैब के हवाले करने जा रही है बुध के रोज और उसके बाद जो है वो नैब पहले मनी ट्रेल का जायजा लेगी, उसके बाद मुलजिम के खिलाफ जो है वो मजीद तहकीकात करेगी। ठीक है, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अभी कश्मीर की सूरत हाल पे बात कर रहे थे और वजीर आजम पाकिस्तान से डोनाल्ड ट्रंप का रबता हुआ और अब G7 का इजलास जारी है जहां पर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी से बात करने का वादा किया था। अभी हमें ज्वाइन किया है यहाँ पर सीनियर एंकर पर्सन है, आप 92 न्यूज से आपका ताल्लुक है, असदुल्लाह खान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया असदुल्लाह, आपने वक्त निकाला, आपकी एक्सपर्ट ओपिनियन डेफिनेटली एक वेट रखती है, सारी सूरत हाल को आप मॉनिटर कर रहे हैं, क्या है इस वक्त स्टेटस सारा कश्मीर की जो सूरत हाल थी? पाकिस्तान ने एक खारजा महाज पर बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, तो आज जो G7 ममालिक का इजलास था, क्या डोनाल्ड ट्रंप इस एस्केलेशन को कुछ कम करवाने में अपना रोल प्ले कर सकते हैं? जी जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी हाँ,
جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب اس خطے میں یعنی افغانستان میں امریکہ اور انڈیا کے مفادات کا ٹکراؤ پیدا ہو گیا. یعنی انڈیا چاہتا ہے کہ وہ امریکہ یہاں پر رہے اور امریکہ چاہتا ہے کہ وہ یہاں سے نکل جائے. جی اب ایسی صورت میں امریکہ کو امریکہ کے لیے بھی یہ مشکل ہے کہ وہ پاکستان کو ناراض کر کے یا پاکستان کی مرضی کے خلاف جاتے ہوئے انڈیا کو سپورٹ کر کے وہ شاید اپنے مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتا. جی اب اس وقت پاکستان اور انڈیا دونوں سے زیادہ جو ایک سچویشن کے اندر ہے وہ امریکہ ہے, کیونکہ امریکہ کو چائنا کے حوالے سے اپنی پریزنس کو کسی نہ کسی حد تک رکھنا یا پریزنس نہ ہو تو انڈیا کی سپورٹ رکھنا اپنے ساتھ وہ ضروری ہے, کیونکہ اگر یہاں سے افغانستان سے وہ انخلا کر رہا ہے اور انڈیا کے ساتھ بھی وہ ناراضی مول لے لیتا ہے تو پھر امریکہ کیسے مشکل میں ہوگا کہ وہ اس خطے میں اس کی کوئی پریزنس موجود نہیں رہے گی. ابھی تو وہ افغانستان سے انخلا کر کے انڈیا کی صورت میں اپنی پریزنس رکھ سکتا ہے, اس کی زمین بھی استعمال کر سکتا ہے, اس سے اگریمنٹس بھی کر سکتا ہے, ان سے معاہدے بھی کر سکتا ہے, وہ چائنا کو اس خطے میں کھلا نہیں چھوڑ سکتا. تو اس وقت امریکہ کی اپنی جو سچویشن ہے وہ بڑی آڈ سی ہے. اب اس میں دیکھنا یہی ہے کہ امریکہ کس حد تک سپورٹ کرتا ہے, لیکن اس سے زیادہ ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پچھلے 20-25 دن کے اندر جو پوری دنیا میں ایک صورتحال پیدا ہوئی, نیو یارک ٹائمز کیا لکھ رہا ہے, واشنگٹن پوسٹ کی جو رپورٹ آئی ہے وہ کیا ہے, امریکن تھنک ٹینکس جو ہیں وہ اس لڑائی کو کے بارے میں لکھ رہے ہیں کہ یہ دو ملکوں کی باہمی لڑائی نہیں ہے, یہ عالمی امن کے لیے خطرہ ہے. تو جب یہ ریئلائزیشن امریکن تھنک ٹینکس کو ہو رہی ہے اور واشنگٹن پوسٹ کی جو رپورٹ حال ہی میں آئی اور اس میں یہ کہا گیا کہ نیو یارک ٹائمز کا ایک نمائندہ جو ہے, نیو یارک ٹائمز کی ایک میں آپ کو حوالہ دے رہا ہوں کہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں کہ وہاں پر جیسے ہی گاڑی رکی اور گاڑی رکتے ہی فوراً ایک وہاں کا چرواہا بھاگ کر اس گاڑی کے پاس آیا اور اسے پتہ چل گیا کہ غیر ملکی صحافی ہے, تو پہلا جملہ جو اس کے منہ سے ادا ہوا وہ یہ تھا کہ ہم ہتھیار اٹھانے کے لیے تیار ہیں. اب انٹرنیشنل میڈیا یہ لکھ رہا ہے, تو جب انٹرنیشنل میڈیا یہ لکھ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حالات کی سنگینی کا اندازہ اس جملے سے لگایا جا سکتا ہے کہ ہم ہتھیار اٹھانے کے لیے تیار ہیں. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی بھارتی تسلط کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا. جی صحیح. ہیلو جی اسد, یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی کتنا امپورٹنٹ ہے پاکستان جس طرح سے رابطے کر رہا ہے وزیر اعظم عمران خان نے. آپ کی آواز مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آ رہی, بہت کم. جی اب آپ سن سکتے ہیں. ہیلو اسد اللہ خان سے دوبارہ کوشش کریں گے کہ ہم رابطہ کریں سامعین, اور اس وقت شاہد حسین کی طرف میں واپس آؤں گا. شاہد آپ نے بھی سنا, اسد اللہ خان بھی یہ کہہ رہے تھے. تو ابھی واپس میں کراچی کے ایشو سے آنے سے پہلے یہاں پر ہمارے پاس ظفر ہلالی صاحب سے اب سے کچھ دیر قبل ہم نے بات کی, بیکاز ظفر ہلالی صاحب ایک ایسا نام ہے جو کہ پاکستان کی سفارت کاری کے حوالے سے ایک بڑا نام رکھتے ہیں, دو ملکوں میں پاکستان کی جانب سے وہ سفیر بھی رہ چکے ہیں. ان سے اب سے کچھ دیر پہلے جو بات ہوئی کشمیر کے حوالے سے اپنے سامعین کو سنواتے ہیں. جوائن کیا ہے ظفر ہلالی صاحب نے. سر یہ بتائیے گا کہ پاکستان اور بھارت کے اس وقت جو حالات ہیں بہت کشیدہ ہیں کشمیر کو لے کر. جی سیون ممالک کا اجلاس جاری ہے اور آج ممکنہ طور پر ڈونلڈ ٹرمپ مودی سے ملیں گے. ٹرمپ نے عمران خان سے کال پہ وعدہ کیا تھا کہ وہ پاکستان کے بارے میں بات کریں گے اور کشمیر کی صورتحال پر بالخصوص بات کریں گے. کیا آؤٹ کم نکل سکتا ہے پاکستان کے مفاد میں اس ملاقات کے بعد, ظفر ہلالی کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے بات تو کرے گا ضرور, اس لیے کہ یہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے یہ اتنا امپورٹنٹ ہے اور ایک فلیش پوائنٹ ہے, اور سب سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کو کرنا پڑے گا نہیں تو جنگ کا امکان ہے. جی بات تو کرے گا, اب مودی کا کیا جواب ہے یہ کون کہہ سکتا ہے, کیا مودی کیا کہے گا. اچھا سر انڈین تھنک ٹینکس نے بیٹھ کر اس چیز کو ایک لمبی پلاننگ کے بعد ڈیسائیڈ کیا ہوگا آرٹیکل 370 کو ریموو کرنے کی جو بات ہے, کیا ٹرمپ کی ایک ملاقات سے وہ اپنی پوری پالیسی تبدیل کر سکتے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں ہو سکتا ہے, اور یہ ایسا تو نہیں ہے کہ مودی اس لیے کہ ٹرمپ اس سے بات کر رہا ہے مودی کہے گا کہ میں سب چیز واپس لے لیتا ہوں. جی مودی تھوک کے چاٹ نہیں سکتا. مودی نے یہ پروگرام اس لیے نہیں بنایا ہے کہ تھوڑا سا پریشر ہو اور یہ واپس دے دے, سوچ سمجھ کے اس نے یہ کام کیا ہے. یہ سوچ سمجھ کے اتنا کام یہ ہے اپنا سوچا ہے, اپنا ایڈوانٹیج اپنا اپنے پارٹی کے لیے اس نے سوچ کے یہ کام کیا ہے, تو اس نے پیچھے تو آسانی سے تو نہیں ہٹے گا, مگر اگزیکٹلی کیا کرے گا اور کیا نہیں کرے گا اور کیا کہے گا یہ میں نہیں کہہ سکتا. ٹھیک ہے
سر پاکستان کی جو اس وقت ایک اگریسو خارجہ پالیسی ہے اور سفارتی محاذ پر پاکستان کے وزیر اعظم بھی وزیر خارجہ بھی مختلف ممالک سے رابطے کر رہے ہیں, کیا پاکستان ایک آئیڈیل گیم کھیل رہا ہے اس ساری صورتحال کو ٹیکل کرنے کے لیے, یا کچھ کمیاں ہیں, یا آئیڈیل سچویشن کیا ہو سکتی ہے, پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ مجھے نہیں سمجھتا آپ کا مطلب کیا آئیڈیل. بات اصل یہ ہے کہ پاکستان کی فارن پالیسی ایسا ہے کہ جو لوگ کوشش کریں گے کشمیر کا سٹیٹس بدلنے کے لیے, جو ملک کوشش کرے گا اپنے جو اس نے وعدہ کیا ہے اس پہ عمل نہیں کرنا, تو ظاہر ہے پاکستان تو اس کھڑے کھڑا ہو کے کہے گا یہ غلط ہے, اور جو کر سکتا ہے کرے گا دنیا کو بتانے کے لیے کہ یہ انایکسیپٹیبل ہے, یہ کر رہا ہے پاکستان, ٹھیک کر رہا ہے پاکستان, اچھا کر رہا ہے, افیکٹولی کر رہا ہے. اور میرے خیال میں اگر آپ مجھے پوچھیں تو فارن پالیسی ایک فیلڈ ہے جو سب سے زیادہ سکسیزفل رہا ہے عمران خان کا ایک سال میں, اگر اس نے کامیابی کسی چیز میں کی ہے وہ ہے فارن پالیسی میں. صحیح, تو اچھا فارن پالیسی ہے. جی ہاں. اچھا سر, پوری دنیا کی طرف سے کسی نہ کسی طرز پر کسی نہ کسی سطح پر آوازیں اٹھ رہی ہیں کشمیر کو لے کر. یو این یونائٹیڈ نیشن کا سلامتی کونسل کا اجلاس 50 برس بعد ہوا ہے, اس کے علاوہ او آئی سی نے کرفیو لفٹ کرنے کی بات کی ہے, اور کیا بیرونی دنیا یہ 370 کو ریموو کر کے بھارت کو کشمیر ہڑپ کرنے دے گی, یا بس چند ایک آوازیں اٹھیں گی اس کے بعد بھارت کے فیصلے کو پوری دنیا مان لے گی؟ یہ بھی اتنا آسان نہیں ہے کہنے, مگر اگر ہم اگر کشمیری تو اٹھ گیا ہے وہ تو لڑنے کے لیے تیار ہے, اور اگر دنیا نے اس وقت یہ نہیں کیا, انصاف نہیں دیا کشمیری کو کہ وہ لڑے گا, اور اگر وہ لڑے تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, یہ ہم نے پہلے سے کہہ دیا, یہ ہمارا فرض بنتا ہے. تو اگر اب نہیں کرے گا کچھ تو بعد میں کبھی نہ کبھی دنیا کو دیکھنا پڑے گا کہ اگر وہ کچھ نہیں کرتے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, پھر جنگ بھی ہو سکتا ہے. کیا وہ جنگ چاہتے ہیں؟ اور جنگ اس وقت اب اگر ہوگا تو ایک نیوکلیئر وار ہوگا. بڑے ساری چیزیں ہیں جو ہو سکتے ہیں, مس کیلکولیشن سے آدمی جا سکتا ہے. جی. اور اگر وہ کچھ کر سکتے ہیں تو ان کو ابھی کرنا چاہیے, مگر دنیا ایسا نہیں ہے نا, وہ اس وقت ایکٹ کرتے ہیں جب ان کو پتا ہے کہ اگر ایکٹ نہ کریں تو پھر کانسیکوینسز بہت بڑے ہوں گے. تو میرے خیال میں دنیا کچھ حرکت میں آئے گی اس وقت, مگر اتنے میں نہیں آئے گی کہ یہ میٹر کو ریزالو کرتے ہیں. مگر right. اگر یہ میٹر کو ریزالو کرنا ہے تو اب ڈاؤن دا لائن کیا ہوتا ہے, ایک دو سال میں کیا کرے گا, یہ اٹ آل ڈیپینڈس کہ کیا ہوتا ہے آن دا گراؤنڈ. آل رائٹ سر, یو اے ای کی جانب سے نریندر مودی کو ایک اوارڈ دیا گیا ہے, اور پوری مسلم امہ جو ہے, پوری دنیا کے مسلمانوں کا دل دکھا ہے کہ کشمیر میں وہ ایٹروسٹیز کر رہے ہیں, خواتین کی عزتیں پامال کر رہے ہیں, اور ایک مسلم ملک جن کی طرف دیکھا کرتے تھے کشمیری کہ شاید مشکل وقت میں وہ ہماری طرف بڑھیں گے, ہمیں بچانے کے لیے آئیں گے, وہ ایوارڈ دے رہے ہیں. سر کیا یو اے ای کا یہ رائٹ تھا اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ میں وہ کر سکتا تھا, یا ان کو مسلمانوں کے نیریٹو کا ساتھ دینا چاہیے تھا؟ دیکھیے, یو اے ای کا ظاہر ہے اگر آپ اعزاز کسی کو دینا چاہتے ہیں آپ کی دے سکتے ہیں, رائٹ کی تو بارے نہیں ہے, ایسا تو نہیں ہے کہ الیگل کام انہوں نے کیا ہے, نہیں. مگر یہ ان کو سوچنا ضرور تھا کہ یہ ٹائمنگ کیسا ہے, کیا اس وقت ایک آدمی کو جو ایک دم قاتل ہے, مسلمانوں کا قاتل ہے, اور پورا کشمیر اس کے خلاف نکلا ہوا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا اور ہو سکتا ہے, کہ یہ وقت ہے ایسا اعزاز دینا. اس لیے لوگ کہتے ہیں وہ اعزاز اس لیے دیا ہے کہ اس نے اور بھی کچھ چیزیں ہیں, جیسے اس کی لڑکی کے بارے میں, اس کی بیٹی کے بارے میں رومرز نکلے ہوئے ہیں. رومرز کیا ہے, تو سچ بات ہے, انڈیا نے خود کہا ہے کہ ہم نے اس کو کڈنیپ کیا تھا اور واپس کیا تھا, اور میں کڈنیپ کہہ رہا ہوں اس لیے کہ وہ ایکشن جو ان کا تھا وہ لیگل نہیں تھا, انلیگل تھا. تو ایسی چیزیں سے حرکت میں انہوں نے کیا ہے اس لیے کہ وہ خوش تھے انڈیا کے ساتھ, اس طریقے سے وہ خوشی دکھاتے ہیں. ہم تو اس کو واقع کہا ہے کہ یہ غلط کیا ہے جو کیا ہے. سر مائی لاسٹ کوسچن از اباؤٹ پیس ٹاک ان افغانستان, کیا اس بار یہ طالبان کے ساتھ مذاکرات ہو جائیں گے, فائنل ہو جائے گی ڈیل, اور اس کا کلیش بیک کیا آئے گا کشمیر کی صورتحال پر, کیونکہ انڈیا بہت ڈرا ہوا ہے؟
میرے خیال میں یہ باتیں کامیاب ہو گئے ہیں, یہ تو سب چیز سیٹل ہو گیا ہے, بس ابھی کچھ چیزیں جی کو رائٹنگ میں ریڈیوس کرنا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی بات ہے. امن آ جائے گا افغانستان میں, بھاڑ میں جائے ہندوستان. اگر ہندوستان چاہتا ہے کہ ہر وقت ہم لڑ لیتے ہیں وہ لوگ لڑتے رہے ہیں, اس لیے ان کی سکون کو فائدہ ہے, تو وہ بھاڑ میں جائے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اٹس اے گریٹ اسٹیپ, اور ہمارا اس کا جو ہم نے جو رول پلے کیا تھا وہ بھی قابل تعریف ہے, اور ہمیں خوش ہونا چاہیے. ہندوستان کو اچھا نہیں لگا تو نہیں اچھا لگا, کیا ہو رہا ہے ہندوستان بھائی, اچھا ہی لگے نہیں لگے کیا, یہ کوئی بات ہے؟ امن ان کو اچھا نہیں لگتا ہے. چلیں, تھینک یو سو ویری مچ سر, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے کامنٹس دیے. جی سامعین, آپ نے سنا ظفر ہلالی صاحب نے اپنا کامنٹ کیا کشمیر کی ساری صورتحال پر. پاکستان کی جو سفارتی محاذ پر اس وقت جس انداز سے پاکستان کشمیر ایشو کو لے کر دنیا بھر میں گیا ہے, اس کو ظفر ہلالی صاحب نے سراہا ہے اور کہا ہے کہ عمران خان نے اگر اپنی حکومت میں کسی شعبے میں کام کیا ہے تو وہ سفارتی محاذ ہے. خارجہ پالیسی واقعی قابل ستائش ہے. کشمیر ایشو پر ہم اپنے آئندہ پروگرامز میں بھی بات کرتے رہیں گے, لیکن اس وقت شاہد حسین میرے پاس اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اور کافی دیر سے شاہد خاموش بھی بیٹھے ہیں. شاہد, I'll be back to you. مصطفیٰ کمال نے اب سے کچھ دیر قبل ایک پریس کانفرنس کی ہے اور بڑی دھواں دار پریس کانفرنس تھی. انہوں نے کہا ہے کہ کراچی میں گاربیج ٹرانسفارمیشن فوری بنائے جائیں, گاربیج ٹرانسفر سٹیشن کے لیے وفاقی حکومت رقم فراہم کرے, حکومت سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ختم کرے اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے اختیارات بھی یو سی چیئرمین کو دیے جائیں جو کہ ابھی صوبائی حکومت کے پاس ہیں, وزیر بلدیات کے پاس ہیں, جو کہ ایک ان لاجیکل سی بات لگتی ہے. مصطفیٰ کمال نے میئر کراچی وسیم اختر کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا. اپنی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ شہر کو صاف کرنے کے لیے مزید اختیارات کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کراچی میں لاجسٹکس مجھے دے دیں, انہی وسائل کے ساتھ 3 مہینے کے اندر شہر کی صفائی کر کے دکھاؤں گا. انہوں نے وسیم اختر کا نام لیتے ہوئے کہا کہ ان کا نام جو ہے وہ ای سی ایل میں ڈالنا چاہیے, اور انہوں نے کہا کہ کراچی کے اندر انہی مسائل کے ساتھ نہ صرف کراچی کو صاف کیا جا سکتا ہے بلکہ ایک ایسا میکینزم بھی بنا کر دیا جا سکتا ہے جو بعد میں کراچی میں کبھی کچرے کا اور اس صفائی ستھرائی کے معاملات کا ایشو دوبارہ جنم ہی نہیں لے گا. کتنا پریکٹیکل ہے یہ دعویٰ؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس واٹر بورڈ کا محکمہ بھی نہ ہو, صوبائی حکومت کے پاس ہو, آپ کے پاس سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا محکمہ بھی نہ ہو, وہ بھی وزیر بلدیات کے پاس ہو, اس کے باوجود آپ 3 منتھس کے اندر اتنے بڑے شہر کے مسائل حل کر دیں؟ کتنا پریکٹیکل ہے یہ مصطفیٰ کمال کا دعویٰ؟ بالکل بہت زیادہ پریکٹیکل ہے, ہو سکتا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی نہیں ہو سکتا ہے. جس طرح میئر کراچی جو وسائل کا رونا روتے ہیں اور حقائق پر مبنی جو ہے وہ شاید کام کرنا ہی نہیں چاہتے, اور اب تو ٹائم بھی بہت کم رہ گیا ہے. ایک تازہ ترین خبر یہ ہے کہ ابھی آج اس وقت میئر کراچی نے سیکٹری بلدیات کو خط لکھا ہے, کہا ہے کہ ان کو جو ہے شہر صاف کرنے کے لیے مزید 2.25 کروڑ روپے درکار ہیں, ان کو مزید دیے جائیں. اس سے پہلے جو پیسے صرف شہر کی صفائی کے لیے 2.25 کروڑ, بالکل ابھی انہوں نے خط لکھا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس سے پہلے سپریم کورٹ کے حکم پر یا سندھ حکومت نے یا وفاقی حکومت نے جو بجٹ دیا کراچی کے لیے وہ پیسہ کہاں گیا, اس کا حساب کتاب کسی کے پاس نہیں ہے. اچھا, میں ایک چیز آپ سے اور عرض کروں کہ سپریم کورٹ کے حکم پر ہی جو ہے وہ صوبائی حکومتوں نے جو ہے وہ سندھ اور پنجاب میں جو ہے الیکشن کروائے تھے, بلدیاتی انتخابات, جس کے بعد میئر کراچی منتخب ہوئے تھے. اور جب سے لے کے تب سے لے کے اب تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ وہ اختیارات ہی چلتے آ رہے ہیں, لیکن کام نہیں کوئی کر رہا. اب آپ پہلے جو آج سے 4-5 سال پہلے جب گھر سے باہر نکلتے تھے تو گھر سے آفس کے دوران آپ کو نظر آتا تھا کوئی جو ہے وہ صفائی کر رہا ہوتا تھا, کہیں سے کچرا اٹھ رہا ہوتا تھا, مشینری لگی ہوتی تھی خاص طور پر صبح کے ٹائم یا رات کو 12 بجے کے بعد. آپ رات میں نکلیں یا صبح نکلیں, کہیں کسی سڑک پر آپ کو کوئی خاک روب صفائی کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. تو اس کے بعد آپ کو گھروں میں یا گلی محلوں کو یا نالوں کو کون صاف کرے گا؟ اس کے ساتھ اب لوگوں کو پیسے دے کر گھروں کا کچرا اٹھانا پڑتا ہے, اس کے بعد وہ کچرا جا کے کسی نالے میں, کسی گندگی میں, کسی ایسے سڑک کنارے پھینک دیا جاتا ہے جس میں کوئی اٹھانے والا کوئی نہیں ہوتا. تو میں دیکھیں کتنی بری حالت ہوگی شہر کی. مصطفیٰ کمال کے ساتھ جو ایک جذبہ ہے ان کے پاس, اور اس طرح دیکھیں وسائل کے ساتھ ساتھ جذبے کی بھی ضرورت ہوتی ہے, تو ان کے پاس جذبہ ہے. وہ جو ٹیم ان کے پاس پہلے تھی جب وہ میئر تھے, ایم کیو میں تھے, تو وہی ٹیم ان کے ساتھ ہے آج مصطفیٰ کمال کے ساتھ پی ایس پی میں. تو ان کے جذبے کے ساتھ ساتھ وہ سارا تجربہ بھی ہے, وہ چاہیں تو کراچی شہر کو صاف بھی کر سکتے ہیں. کراچی شہر کے جو
مسائل ہیں وہ حل کر سکتے ہیں کیونکہ یو سی سے لے کے اوپر تک سارے جو نمائندے تھے جو ایک ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا تھا ایم کیو ایم کی وہ ساری کی ساری ان کے پاس ہیں اور اب یہ چاہتے ہیں کہ کراچی کے مسائل یہ حل کریں اور میں تو انہوں نے تو ٹائم دیا آپ کو 3 مہینے کا اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر مصطفیٰ کمال چاہیں یا کوئی بھی نمائندہ اگر دل سے چاہے اپنے ایک ان کو ویژن بنانا چاہیے اگر وہ چاہیں تو 1-1.5 مہینے میں کراچی کی حالت آپ کو بدلتی ہوئی نظر آ جائے گی اور کراچی کا میکنزم یہ مستقل کچرا اٹھانے والا بھی جو ہے وہ بہتر انداز میں ہو سکتا ہے اگر کوئی چاہے تو. ٹھیک ہے شاہد, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. یہاں پر ہمیں جوائن کیا ہے پاک سرزمین پارٹی کے سینئر رہنما آصف حسنین نے, وہ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ آصف حسنین صاحب آپ نے جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کا. آصف حسنین صاحب, ابھی آپ سے کچھ دیر قبل چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور پریس کانفرنس میں انہوں نے میئر کراچی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر مجھے 3 منتھس کے لیے کراچی دے دیا جائے انہی اختیارات کے اندر نہ صرف میں کراچی کو صاف کر کے دکھاؤں گا بلکہ ایک ایسا میکینزم بنا کر دکھاؤں گا کہ دوبارہ یہ مسئلہ جنم ہی نہیں لے گا. تو کتنا پریکٹیکل ہے, آپ لوگوں کے پاس کیا میکینزم ہے, ایسا میئر کراچی تو نہیں کر پا رہے. بالکل آپ نے صحیح کہا بھائی. دیکھیں اس کو اگر چیزوں کو جو ہے پراپرلی انالائز کیا جائے تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو 3 گورنمنٹ ہیں جو ٹیئر ہماری ہیں, لوکل گورنمنٹ, سندھ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ, یہ تینوں گورنمنٹ اس وقت کراچی میں موجود ہیں, یعنی تینوں کا ووٹ بینک ہے, تینوں اس وقت گورنمنٹ میں, تو ان تینوں کی پہلی تو ذمہ داری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان دو چیزوں کو علیحدہ علیحدہ رکھنے کی ضرورت ہے. ایک تو بالکل جو میئر کراچی اختیارات کی بات کر رہے ہیں وہ اختیارات ملنے چاہیے. وہ بات کر رہے ہیں واٹر بورڈ کی, وہ بات کر رہے ہیں کے ڈی اے کی, وہ بات کر رہے ہیں جو ہے ماسٹر پلان کی, وہ بات کر رہے ہیں کے پی سی اے کی. بالکل جی. دوسرا جو میٹر ہے جو سب سے اہم ہے جس کو آپ بھی ڈسکس کر رہے ہیں اور پورا میڈیا ڈسکس کر رہا ہے, وہ ہے صفائی ستھرائی, کچرا اٹھانا, آلائشے اٹھانا, یہ ساری چیزیں. دیکھیں یہ میٹر تو پیورلی لوکل گورنمنٹ اور میئر سے ریلیٹ کرتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت 2500 کے قریب خاک روپ بلدیا کے پاس موجود ہیں اور 4 ڈسٹرکٹ اس وقت ہیں ایم کیو ایم کے پاس, ڈسٹرکٹ سینٹرل, کورنگی ایسٹ اور ڈسٹرکٹ ویسٹ. اب ان 4 ڈسٹرکٹوں میں کوئی 12000 خاک روپ ہیں اگر دے دی جائے, کم سے کم بتا رہا ہوں, اس سے زیادہ ہوں گے. میں ٹاؤن ناظم رہا ہوں, میرے پاس 2000 سے زیادہ خاک روپ تھے صرف ایک ٹاؤن میں جی. کیونکہ اب ڈسٹرکٹ ہو گیا, 4 ٹاؤنوں پر مشتمل ایک ڈسٹرکٹ بن گیا ہے, تو اب آپ اس سے اندازہ کر لیں. لیکن پھر بھی میں اس کو کم سے کم کر رہا ہوں, تو بلدیا اور ان کے خاک روپ ملا کر کوئی 14 سے 15000 خاک روپ اس وقت روڈ پر ہونے چاہیے جو کہ نہیں ہے, جو کہ کرپشن, لوٹ مار, دیگر پیسے جیبوں میں جا رہے ہیں اور صفائی ستھرائی نہیں ہو رہی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس وقت کی صورتحال کو دیکھا جائے تو سندھ گورنمنٹ بھی پیسے دے رہی ہے جو اوزیٹی کی مد میں پیسے دیے جانے ہیں جی. فیڈرل گورنمنٹ نے بھی پیسے دیے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ نے شاہد خاقان عباسی نے جو پیسے دیے تھے پچھلے ٹائم میں, اس میں 25 ارب کا انہوں نے وعدہ کیا تھا, 10 ارب روپے دیے تھے. اب میئر صاحب نے کیا کہ اس 10 ارب جیسے ہی ان کو پیسے ملے انہوں نے 6 ارب روپے جو بیک لاگ تھا فائلوں کا اس کو فوری طور پر پیمنٹ کر دی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ فوری طور پہ فیڈ خریدتے, گاڑیاں منگواتے, وہ گاڑیاں 200 سے زیادہ جو مصطفیٰ کمال کے دور میں آئی تھی اور 20 وہ سکنگ رائڈنگ مشینیں جو مصطفیٰ کمال کے دور میں آئی تھی. لیکن آصف حسنین صاحب یہ ٹرانزیشنز تو اسی طرح سے چلتی ہیں, ہم نے وفاق میں بھی دیکھا, وزیراعظم عمران خان نے جب اقتدار سنبھالا تو ہم بینک کرپٹ ہونے جا رہے تھے, ہم نے قرضہ لے کر قرضہ ادا کیا پہلے, اس کے بعد ملک کو آگے چلایا, تو میئر کراچی نے اتنا برا تو نہیں کیا پھر. یہ دیکھیں میں بالکل آپ کو بتا رہا ہوں, اب آپ لے لیں گے بھائی پیسے, میں نے آپ کو پہلی رقم بتائی جی. جو 10-10 ارب روپے جو آپ کے تھے جو آپ نے جب 4 سنبھالا تھا تو آپ کو فوری طور پر آپ بیک لوگ بالکل کرتے کلیئر, لیکن آپ بیک لوگ اس لیے کلیئر کر رہے ہیں کہ اس کو کرنے کے بعد اپنی پرسنٹیج اپنا کمیشن آپ لے لیں, یہ غلط ہے. آپ کی زیادہ سے زیادہ 4 سے 5 ارب روپے لگتے آپ کے فیلڈ آنے میں, گاڑیاں آنے میں, اور آپ ان گاڑیوں کے مسئلے صفائی ستھرائی کچرا اٹھانے کا کام شروع کرا سکتے. صحیح. دوسرا میں نے آپ کو بتا دیا کہ خاک روپ اگر روڈوں پہ آ جائیں جن کی تنخواہیں آپ دے رہے ہیں. تیسری چیز یہ 41 ارب روپے سندھ گورنمنٹ نے دیے ہیں 3 سال میں, اور یہ اوزیسی کہلاتی ہے, اوکرائی زرائی ٹیکس کی مد میں 25, اس میں سے جو 25 ارب روپے 3 سال میں وہ سیلریوں کی مد میں, خود وسیم اختر صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا کہ 41 ارب ملے,
25 अरब रुपए मैंने खर्च किए, अब जो बाकी 15 अरब रुपए 16 अरब रुपए वो कहाँ गए? कोई रोडों पे आपको गाड़ियां नजर नहीं आ रही, सफाई सुथराई नजर नहीं आ रही। दूसरी तरफ ये है कि आप डिस्ट्रिक्ट एडीबी के पैसे अलग मिलते हैं, प्रॉपर्टी टैक्स के पैसे अलग मिलते हैं, और फेडरल गवर्नमेंट जो अनाउंस करती है वो अलग मिलते हैं। अब ये सारे पैसे का तो अभी हम हिसाब नहीं कर रहे, अभी हम सिवाई सफाई सुथराई की जो इनका डोमेन है, जो ये बात कर रहे हैं कि जी हम सफाई सुथराई जो इसलिए नहीं कर रहे जो अख्तियार, इसमें अख्तियार का मसला नहीं है जी। इसमें तो नियतों का मसला है और सलाहियतों का मसला है, इनकी ना नियत है ना सलाहियत है। अब दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि जो सूरतहाल इस वक्त ओवरऑल आपको नजर आ रही है आलाइशें, देखिए ईद उल अजहा जब आती है तो ईद उल अजहा से पहले प्लानिंग होती है, बारिशें जब होती है तो बारिशों से पहले प्लानिंग होती है, बारिशों से पहले 3 महीने पहले टेंडर होते हैं और 2 महीने पहले नालों की सफाई होती है। कितना खर्च होता है नालों की सफाई और टेंडर पे? बल्दिया का ज्यादा 35 से 40 करोड़ रुपए खर्च होगा, और डिस्ट्रिक्ट में जो है वो 4 से 5 करोड़ रुपए एक एक डिस्ट्रिक्ट में खर्च होगा नालों की सफाई पे। लेकिन आसिफ हसनैन साहब, मेयर कराची वसीम अख्तर का तो ये कहना है कि कराची का कचरा उठाने का इख्तियार भी उनके पास नहीं है, क्या आपको नहीं लगता कि वाटर बोर्ड जो कि मेयर कराची के अंडर होना चाहिए और इसी तरह से दूसरा जो है वो उनके कराची सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड सॉरी वो भी उनके अंडर होना चाहिए, सूबाई हुकूमत ने अपने पास रखा हुआ है, इस पर पाकिस्तान पाक सरजमीन पार्टी का क्या स्टांस है? आप बिल्कुल कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये एक अलग तरीका है, दुनिया भर में लोकल गवर्नमेंट के अंडर ये सारी चीजें होती हैं। अब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो एमसीएम के पास है उसमें से अगर वेस्ट और ईस्ट जो है उनके पास है तो डिस्ट्रिक्ट कोरंगी और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल तो एमसीएम के पास है ना, जिसको मॉडल बनाते ना इसको करके बता दे। इस वक्त सबसे वर्ष सूरत हाल, मैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में रहता हूँ, आपका मीडिया उठा के देख लें, सबसे वर्ष और खराब सूरत हाल बारिशों पे, सफाई सुथराई और आलाइशों पे वो है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की। किसने मना किया था आपके पास जो अख्तियार है आप उस पर काम करने पे? सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी टैक्स मैं आपको बता दूं वो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से आता है, पोश एरिया है, उसके बाद आपका जो है डिस्ट्रिक्ट साउथ से आता है जिसमें डिफेंस कलेक्शन है, लेकिन सबसे ज्यादा आपको जो प्रॉपर्टी टैक्स मिलता है जो जाता है डीएमसी को। अच्छा दूसरी बात ये है कि देखें अब नालों की सफाई आपने नहीं की, आप बारिशों से हशर खराब हो गया, अब आलाइशों पे कितना पैसा लगता है? आलाइशों पे 6-6 करोड़ रुपए इन्होंने एक एक डिस्ट्रिक्ट में रिलीज किए, आपको कहीं नजर आया आलाइशें रोडों पे पड़ी थी ना इन्होंने किए ना? सबसे बड़ी चीज आलाइशें जब ईद उल अजहा आती है ट्रेंच खोदी जाती है जिसमें आलाइशें डालकर दफन की जाती है, आपने नहीं किया। कचरे की वजह से वैसे ही बीमारियां फैल रही थी, मलेरिया डायरिया और सारी चीज हॉस्पिटल भरे थे। बिल्कुल आसिफ हसनैन साहब, ये सारी सूरत हाल से कराची के शहरी दो चार रहे और पिछला पूरा हफ्ता और 10 दिन बड़ी अजियत में शहरियों ने गुजारे। अच्छा अभी अभी की एक ताजा तरीन अपडेट है, शाहिद हुसैन सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद है, स्टूडियोज के अंदर मौजूद है, अभी उन्होंने खबर दी है कि मेयर कराची ने खत लिखा है और 225 अरब के करीब 25 करोड़ के करीब रुपए मांगे हैं। शाहिद पूरी खबर जरा आसिफ भाई के सामने रखिए ताकि उनसे फिर उनका स्टांस लें। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई, इन्होंने मेयर साहब ने अभी सेक्टर बल्दियात को खत लिखा है, उन्होंने कहा है कि जो मातहत उनके महकमे हैं उसके लिए 2 अरब 25 करोड़ रुपए चाहिए। आप देखें जैसे आप भी डिस्ट्रिक्ट सेंटर में रहते हैं और मैं भी रहता हूं, वहां की बहुत बुरी हालत है, और इसके अलावा अगर जो नाले साफ हो रहे हैं चाहे वो वफाकी हुकूमत के तहत हो रहे हैं या वजीर बल्दियात करवा रहे हैं या सूबाई हुकूमत का कोई भी महकमा करवा रहा है, तो नालों का कचरा उठा के उस नालों के किनारों पर रखा जाता है, और कुछ अर्सा पहले भी जब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर ये नालों का कचरा उठाकर नालों के किनारों में रखा गया था वो दोबारा नालों के अंदर चला जाता है, तो ये नए पैसे मांगे जा रहे हैं ये किस रातों में मांगे जा रहे होंगे, और दूसरा जो ये कचरा उठा के वहीं फेंक रहे हैं तो उसका क्या नुकसान होगा फिर? देखिए ये बहुत बड़ा धोखा है, बहुत बड़ा कैमोफ्लेज है कि जब मीडिया आपके चैनल आपके लोग जब ये शोर करने लगे और इनके ऊपर धूल उड़ रही है, इनका चेहरा खराब हो गया है, पार्टी इनकी जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करके डिफेंड कर पा रही अपने मेयर को, उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि मेयर ने 4.5 साल लगा दिए ये कहते हुए इख्तियार नहीं है, और जो पैसा आता रहा वो करप्शन की नजर हो गया। मैं रिकॉर्ड पर लेकर आ रहा हूँ, आपका कैमरा जाए और जाकर मेयर कराची के बैंगलोर का विजिट कर ले, जो उसके साथ वाली जमीन अभी रिसेंटली इन्होंने खरीदी है करोड़ों रुपए की। मैं आपको आज भी बता रहा हूँ कि जो दुबई में होटल और दीगर जगहों पे प्रॉपर्टी मेयर साहब ने खरीदी है उसको उसकी सारी डिटेल निकाल लें तब आपको पता चल जाए। चले इससे भी हटकर 1 अरब रुपए बल्दिया इनको सॉरी सिंध गवर्नमेंट देती है सैलरियों के मद में हर महीने माना, और ये खुद कहते हैं कि 63 से 70 करोड़ रुपए हमारे सैलरियों के मद में लगते हैं,
तो 25 से 30 करोड़ रुपए हर महीने इजाफी पैसा मिलता है, वो क्या इजाफी पैसा कहाँ जा रहा है? ये कहते हैं कि जी ये गवर्नमेंट हमें पैसा देते, नहीं नहीं झूठ बोल रहे हैं ना, हम यही तो कह रहे हैं, मसला इख्तियार का नहीं है, मसला नियतों का है और मसला सलाहियतों का है। इनकी नियत नहीं है, इनकी सलाहियत भी नहीं है। अब इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है ओवरऑल अगर उसको देखा जाए तो इनके पास अपना पैसा इतना होता है, हर महीने बचता है। मैं टाउन नाजिम था जी, टाउन नाजिम के दौर में मैंने अपनी सिर्फ टाउन की सतह पर 13 गाड़ियां, जिसमें से 2 लोडर मैंने कोरिया से मंगाई थी 1-1 करोड़ रुपए के, उस वक्त 2005 की बात बता रहा हूं आपको जी। तो ये 200 से ज्यादा गाड़ियां। अच्छा आसिफ हसनैन साहब, ये बताइएगा कि पाक सरजमीन पार्टी के पास अगर ये इख्तियार आता है, जिस तरह से 3 मंथ्स के लिए मुस्तफा कमाल ने भी कहा, उससे पहले उन्होंने K4 मंसूबे के लिए कहा था कि मैं 1 रुपया चार्ज करूंगा और इस 1 रुपए के अंदर मैं पूरा K4 प्रोजेक्ट जो है लॉन्च करूंगा। आप लोगों के पास कोई ऑन ग्राउंड प्रोग्राम भी है या सिर्फ सियासी प्वाइंट स्कोरिंग ही करते हैं, ये आपके मुखालिफिन का कहना है? देखिये बिल्कुल, हम आपको बता दें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सफाई सुथराई के मामला से लेकर ये हर चीज किसी इख्तियार में इन्हीं पैसों में हो सकती है। शर्त ये है कि कोई राइट पर्सन ऑनेस्ट आदमी को उस जगह पर लगाएं जो खजाने की जगह है। जब आप खजाने की जगह पर चोरों को लगा देंगे तो फिर यही सूरत हाल बनेगी जो इस वक्त शहर की बन रही है। मुस्तफा कमाल ने अपने दौर में क्या किया था, यही काम तो किया था मुस्तफा कमाल ने, दिन रात काम किया। आपका मेयर क्यों नहीं नजर आता रात में, आपका मेयर दिन में क्यों नहीं प्रोजेक्ट नजर आता, इसलिए कि प्रोजेक्ट बन रहे हो तो नजर आए ना, सफाई सुथराई हो रही हो तो नजर आए ना। वो इसीलिए दफ्तर में बैठे रहते हैं कि उनको इस बात का पता है कि वो पेज नहीं कर सकते, और जहाँ जाते हैं वहाँ रिबाउंड आ जाता है, लोग खड़े हो जाते हैं उनको बातें सुनाते हैं, तो वो निकलते ही नहीं ऑफिस से। भाई ऑफिस से निकलना होगा, इसके लिए दिन रात लगना होगा। ये शहर जो है जहाँ जिसकी इतनी बुरी हालत हो गई है, उसको करने के लिए बिल्कुल मुस्तफा कमाल की किस्त के ऊपर है सारी चीजें, कौन सी चीज कहाँ है, किस तरह बेहतर होगी, हम इसको करके देंगे। हमारी सलाहियत भी है, हमारी नीयत भी है, और मुस्तफा कमाल ने माजी में इसको करके भी दी है। तो इंशाल्लाह हमें अगर ये मौका मिलता है हम बिल्कुल करके देंगे, और इसी टाइम में करके 3 से 6 महीने में हम आपको सफाई सुथराई तो कम से कम करवा के दे देंगे। ये बिल्कुल हमारा वादा है, हमारी गारंटी है, कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं है, और इन्हीं पैसों में करके देंगे। जिन पैसों में आज ये कहते हैं कि हमारे पास इख्तियार नहीं है, हमें इजाफी पैसे मिल जाए, और ये सिर्फ आसिफ साहब एक आखिरी सवाल आपसे होगा सर, एक तो ये है कि आपको याद होगा जब ये मेयर के इलेक्शन हो रहे थे तो एमकेएम का एक स्लोगन था कि मेयर तो अपना होना चाहिए। अब जब मुस्तफा कमाल साहब ने जब मेयर की कारकर्दगी के ऊपर सवाल उठाया तो पूरी एमकेएम जब एक अरसे तक सो रही थी तब कराची में गंदगी या करंट लगने से बच्चे मर रहे थे या बारिश में जो भी हालात हुए, तो मुस्तफा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एकदम भड़क उठी पूरी एमकेएम। अब आप क्या समझते हैं कि जब दोबारा इलेक्शन होने वाले हैं कुछ अरसे में तो फिर क्या स्लोगन होगा, दोबारा एमकेएम इसी तरह उठ पाएगी या मतलब वो स्लोगन भी दफन हो जाएगा? देखिए जी, ये मुस्तफा कमाल को क्रेडिट जाता है कि जब उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस से की शोर किया तो शहर से कुछ कचरा उठना शुरू हो गया, वहां वो प्राइवेट गाड़ियां की गई या फिर इन्होंने कहीं से चंदा किया या पैसे लेकर आए, मगर वो कचरा उठना शुरू हो गया, ये क्रेडिट जाता है। दूसरी बात ये है कि एमकेएम जो अभी ये जो शोर कर रहे हैं इसकी वजह भी ये है, जो पीटीआई अभी जो शोर कर रही है उसकी वजह भी ये है कि ये इलेक्शन मोड में जा रहे हैं बलजाती इलेक्शन की तरफ, और ये पूरी बलजाती इलेक्शन की मुहिम चला रहे हैं। अच्छा अब इन्होंने किया तो कुछ है नहीं, तो इनके पास तो सिवाय एक ही जुमला है कि जी मेरे पास इख्तियार नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट कहती है कि जी हमारे पास इख्तियार नहीं है, सिंध गवर्नमेंट का इख्तियार है। सिंध गवर्नमेंट कहती है कि जी क्योंकि मेयर उनका है लिहाजा हम कुछ कर नहीं सकते। ये तीनों एक दूसरे पे डाल रहे हैं इसीलिए कि अब ये इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। तो मैं फिर ये कहूंगा कि आप फॉर्म को चाहिए कि देखें बहुत हो गई, इस शहर की तबाही हो गई, ये जो बुनियादी चीजें हैं हम उससे फारिग हो गए। इस शहर में अभी हेल्थ की बात क्या करें, इस शहर में अभी एजुकेशन की बात क्या करें। इस शहर का मेरिट होता था जहाँ बेहतर एजुकेशन होती थी, जहाँ जिसका नाम था जिनकी यूनिवर्सिटीज का कॉलेजेस का, हम उसकी क्या बात करें। इन्होंने ये सो कॉल्ड 12 साल अभी जो जमहूरियत रही है 12वां साल है, इस 12 साल में सिंध में मुझे बताएं 4th हॉस्पिटल बता दें, तीसरा हॉस्पिटल भी तबाह हो गया सिविल और जिना के बाद, तीसरा अब्बासी शहीद हॉस्पिटल भी तबाह किया जो मुस्तफा कमाल ने अपने दौर में इतना बेहतर कर दिया था, तो चौथा कोई हॉस्पिटल नहीं बना, क्या करेंगे ये इस तरह की जमहूरियत से लोग अजाब में रहेंगे, बच्चों के मुस्तकबिल तबाह होता रहेगा, बीमारियां फैलती रहेंगी,
بہت شکریہ آصف حسنین صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے وی آر شارٹ آف ٹائم. آپ نے ان ڈیٹیل پی ایس پی کا جو ورژن ہے اس پر صورتحال پر ہمیں اس سے آگاہ کیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور شاہد حسین, دیکھا آپ نے جس طرح سے آصف حسنین کہہ رہے تھے, انہوں نے تو بہت ہی گریونسز شو کیے اپنے جو میئر کراچی ہیں, لیکن لسنرز ایسا نہیں ہے کہ ہم نے صرف مصطفیٰ کمال یا پی ایس پی کے کسی رہنما کو لائن پر لے لیا. میں نے میئر کراچی کے جو پی آر او ہیں سید عزیز صاحب, ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, لیکن ہمیشہ سے وہ فون اٹھاتے ہیں اور وہ پراپرلی اپنا کوئی نمائندہ نہیں دیتے کہ وہ اپنا موقف پیش کریں. صرف جو پریس ریلیز آتی ہے اس کے تھرو ہمیں میئر کراچی کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کا پتہ چل رہا ہوتا ہے. ہاٹ ایف ایم 105 کا یہ پلیٹ فارم حاضر ہے, اگر آپ اپنا کوئی رسپانس دینا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم اس کو بھی اپنے سامعین تک پہنچائیں گے. لسنرز, آپ سن رہے ہیں ہاٹ ایف ایم 105 ریڈیو نیٹ ورک کراچی کے اسٹوڈیو سے پروگرام پریس کلب, اور میں ہوں آپ کا میزبان عباس ممتاز. اور کچھ میسیجز ہیں شاہد حسین, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں شامل کروں. بالکل, یہاں پر ایک میسج ہے ہمیں اسلم فرام اورنگی ٹاؤن, اور وہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ برائے مہربانی افغانستان کے امن کو کشمیر سے نہ جوڑا جائے, اگر ایسا ہوگا تو پھر اس کا ریئیکشن بھی ہمیں مزید تباہ کرے گا. یہ بات بالکل درست ہے, اور لیکن ہم نہیں جوڑ رہے, بھارت جوڑنے کی کوشش کرتا ہے. وہ سمجھتا ہے, بھارت کا جو نیریٹو ہے اب تک کا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر افغانستان کے اندر امن ہو جاتا ہے تو پھر طالبان طاقت میں آ جائیں گے, طالبان طاقت میں آئیں گے تو وہ افغانستان میں امریکن سے فری ہو کر کشمیر کے محاذ پر ہمیں تنگ کریں گے. یہ ان کا ایک نیریٹو تھا اور اس اینگل سے بھی ڈسکس کی تھی. لیٹسٹ اپڈیٹس یہ ہیں کہ نریندر مودی اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے, اور نریندر مودی نے مسئلہ کشمیر پر کسی بھی تیسرے ملک کی ثالثی قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے, جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ وعدہ کیا تھا عمران خان سے کہ میں ثالثی کے لیے تیار ہوں. لیکن اب پیرس کے اندر ان کی ملاقات ہوئی ہے اور نریندر مودی نے یکسر اس کو رد کر دیا ہے کشمیر پر کسی بھی ثالثی کو ایکسیپٹ کرنے سے, اور کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو حالات ہیں وہ مکمل طور پر قابو میں ہیں اور پاکستان اور بھارت کو مسئلہ کشمیر حل کرنا چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایسا کہا ہے. شاہد حسین, واپس آتے ہیں کراچی کے ایشوز پر, اور پاک سرزمین پارٹی ڈیفینیٹلی یہ لوگ اپوزیشن میں ہیں, یہ تو اسی طرح کی باتیں کریں گے, پتہ تو تب چلے گا جب یہ پاور میں آئیں گے, بیکاز پاور کی جو ہے ان کے اپنی اس کے اپنے کمپلشنز ہوتی ہیں, اور اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ جس طرح سے وکٹ کے باہر کھڑے ہو کر لوگ بہت سی کمنٹری کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو چھکا مارنا چاہیے تھا, اس بال پہ باؤنڈری لگانی چاہیے تھی, لیکن جو بیٹس مین وکٹ پر کھڑا ہے اصل چیزیں تو انہی کو پتہ ہیں. اچھا, یہ کارکردگی اگر اداروں کی, لوکل اداروں کی ہم بات کرتے ہیں, صفائی ستھرائی کا تو ایک مسئلہ رہا اور شاید آگے تک رہے گا. وفاقی وزیر فیصل واؤڈا نے 3 سے 4 روز پہلے یہ پریس کانفرنس کی تھی, مرتضی وہاب ان کے ساتھ موجود تھے, ناصر حسین شاہ اور کچھ صوبائی وزراء. انہوں نے یہ کہا تھا فیصل واؤڈا نے کہ میں نے کراچی کا پانی کا مسئلہ حل کرنے کے لیے وزیر اعظم سے اپروول بھی لے لیے اور فنڈز بھی اپروو کروا لیے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر کراچی کا پانی کا S3 جو بڑا ایک منصوبہ تھا, S3 کی فراہمی آپ کا سب سے بڑا منصوبہ تھا, اس کو وہ سالو کرنا چاہ رہے ہیں K4 کے ساتھ. تو آپ کو لگتا ہے ایک خوشائند بات ہے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت اگر مل کر کراچی کے پانی کا مسئلہ حل کرتی ہے؟ تو دیکھیں, خبروں کے لیے تو بڑی خوشائند بات ہے, جب بھی کوئی خبر بنانی ہوتی ہے سب سے پہلا ہمارا ٹکر اور اس کے بعد جو بریکنگ پوائنٹ ہوتا ہے سب سے بڑا یہی ہوتا ہے کہ کراچی کے لیے خوشخبری, کراچی کی عوام کو صبر کا پھل مل گیا. یہ وہ بہت سارے, جیسے آپ سرکولر ریلوے کی بات تھی, ٹرانسپورٹ کے حوالے سے جو بھی سپریم کورٹ کے احکامات ہیں, تو عمل درآمد ہونا سب سے بڑی بات ہے. اب K4 کا منصوبہ جس کا روٹ جو ہے وہ جو متاثرین وہ بتاتے ہیں کہ جو کراچی کے لیے تھا اس کو موڑ دیا گیا, کسی دوسری طرف لے جایا گیا, تو وہ K4 مکمل نہیں ہوا, اس کے بجٹ جو تھا وہ پہلے سے 20 گنا بڑھ چکا ہے, وہ مکمل نہیں ہوا, تو پھر S3 کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ مسئلہ یہ ہے کہ کراچی کو صفائی ستھرائی کے ساتھ ساتھ جب تک پانی کا منصوبہ, وہ کہتے ہیں نا کہ جیب میں 10 روپے جب تک اپنے پاس نہیں آتے تب تک تو آپ کو سکون نہیں ہوگا کہ ہاں یار 10 روپے میرے ہیں یا نہیں ہے. تو جب تک پانی گھر کی دہلیز تک کسی کے اپنے پانی کے نل تک نہیں پہنچے گا تو تب تک تو کراچی کی عوام کو اب یقین نہیں آ سکتا, کیونکہ حکومتیں تبدیل ہوتی رہی پچھلے 15 سے 20 سال میں, اور خاص طور پر یہ 12 سال جو گزرے ہیں اس میں صرف اور صرف وزیر اعظم کی جانب سے, وفاقی وزراء کی جانب سے اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے دعوے کیے گئے ہیں لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کیا گیا. بالکل, شاید ٹائم کم ہے اور ہمیں کچھ مزید خبریں شامل کرنی ہیں. حیدرآباد سے خبر ہے کہ حیدرآباد میں
پولیو سے متاثرہ بچوں کی جو تعداد ہے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کے پی کے سے کچھ خبریں آئی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ حیدرآباد میں لطیفہ آباد نمبر 11 کی رہائشی 10 سالہ بچی رباب فاطمہ اور حالہ ناکہ کے رہائشی 1 سالہ محب اللہ میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. پولیو وائرس ہم سے قابو نہیں کیا جا رہا اور بڑی کوشش کے باوجود بہت بڑے نیشن وائڈ پروگرامز کیے جا رہے ہیں. تو اس کے علاوہ ایک کوئٹہ سے خبر ہے, چند روز قبل سیکرٹری تعلیم نے ایک بہت بڑا کام کیا ہے کوئٹہ کے اندر اور پورے بلوچستان کے اندر. وہاں پر گھوسٹ امپلائیز, جن کا پہلی بار یہ ٹرم ہم نے کراچی میں سنی تھی, سندھ میں سنی تھی, لیکن کچھ محکمہ تعلیم کے اندر تقریباً 3000 کے قریب ایسے اساتذہ تھے جو گھوسٹ امپلائیز تھے, اسکول نہیں جاتے تھے, سیلریز ان کی آتی تھی. یہ بڑی پیش رفت ہوئی ہے. اور جو سیکرٹری تعلیم ہے لہڑی صاحب, وہ بہت اسٹرانگ آدمی ہے اور انہوں نے یہ اسٹرانگ نرو کے آدمی, انہوں نے یہ ڈیسیجن لیا اور 3000 کے قریب ایسے گھوسٹ اساتذہ کو نکال باہر کیا. پہلے یہ کہا جا رہا ہے, وہاں دانش مراد ایک صحافی ہیں, انہوں نے یہ خبر دی ہے ان کے کریڈٹ کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ پہلے بھی پچھلی حکومتوں میں بھی 3-4 گھوسٹ ملازمین کو جب نکالا جاتا تھا تو ایک پولیٹیکل پریشر آتا تھا, جس کی وجہ سے ان 3-4 لوگوں کو بحال کرنا پڑتا تھا, لیکن اب 3000 لوگوں کو نکالا گیا ہے اور وہ اپنے اس فیصلے پر قائم بھی ہیں. اس کے علاوہ سامعین, پاکستان بھر میں خاص طور پر جو دریا انڈیا سے آ رہے ہیں, ستلج اور اس کے علاوہ چناب کے اندر کچھ سیلابی صورتحال ہے اور پاکستان کے متعدد علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں. ستلج جو کہ بیاس, دریائے بیاس بھارت میں ہے, وہاں سے آتا ہے تو دریائے ستلج بنتا ہے. دریائے ستلج کے اندر انہوں نے آبی جارحیت کی بھارت نے اور پیشگی کوئی اطلاع نہیں دی گئی, جس کی وجہ سے بہاول نگر, اوکاڑا اور اس کے علاوہ ہیڈ سلمان کی اور اس کے علاوہ پاک پتن کے بعد سے ریاض اور ان کے جو دیہات ہیں وہ زیر آب آ گئے ہیں. میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ ریسکیو کارروائیاں کیسی جا رہی ہیں اور وہاں پر کون کون سے علاقے ہیں جن میں زیادہ پانی ہے, کیا کیا نقصانات ہوئے ہیں؟ دیکھیں, ہیڈ سلمان کی کے قریب سے جو اطلاعات آ رہی تھی صوبائی حکومت کی جانب سے کہ تقریباً 10,000 سے زائد لوگوں کو وہاں سے نکالا گیا اور ان کے مال مویشی کو وہاں سے نکالا گیا, لیکن جو نقصان کا حتمی تخمین ہے وہ تو جب سیلاب کی صورتحال کم ہوگی, جب سیلاب اتر جائے گا, پانی چلا جائے گا, تو اس وقت بھی اندازہ لگایا جائے گا. ورنہ اس دوران تو جو ہے دیکھا جائے تو جو کپاس کا سیزن تھا پیک پہ تھا اور اب چنائی بعض علاقوں میں ہونے والی تھی. اس بھارت کی جانب سے جو ایک آبی جارحیت کا مظاہرہ کیا گیا, اس میں پنجاب کے جو زراعت کے خاص طور پر علاقے تھے, جس میں پاک پتن, ملتان اور اس کے علاوہ جو جہلم اور آس پاس کے علاقے, خاص طور پر رحیم یار خان, راجن پور, اور اس کے علاوہ جب آپ سندھ میں آتے ہیں تو سندھ کے جو زراعت والے علاقے جہاں پہ جو ہے وہ چاول کی کاشتکاری ہوتی ہے, خاص طور پر پھر گندم کی ہوتی ہے, جس میں پاکستان کا جو سب سے جو ریونیو کپاس سے ہوتا ہے, جنریٹ ہوتا ہے, تو وہ سیلابی صورتحال سے کافی متاثر ہوئے ہیں یہ سارے علاقے. اور اس کے بعد ابھی پاک فوج کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومتیں اور مقامی حکومتیں بھی جو ہے وہ ریسکیو کا کام کر رہی ہیں, لوگوں کو جو اس میں پانی میں پھنسے لوگوں کو نکالنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن اس وقت بھی جو حالات جو ہے کافی سنگین ہیں اور یہ تقریباً 3-4 روز میں مزید صورتحال واضح ہوگی, کیونکہ جو کوہ سلمان سے جو پانی کا جو بارشوں کا سلسلہ ہوا ہے تو وہاں سے بھی سیلاب آیا, تو وہ جو کافی ایسے شہری علاقے ہیں وہ بھی متاثر ہوئے ہیں, جس میں راجن پور, ڈیرہ غازی خان کے اوپر کے علاقے, اس کے ساتھ ساتھ جو پھر رجحان اور کشمیر کے علاقوں میں بھی خاص طور پر اس کا سیلاب آتا ہے جو کوہ سلمان سے پانی آتا ہے. تو کافی صورتحال نازک ہے, اب 15-20 دن مزید شاید لگیں گے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے, لیکن جو نقصان ہے اور خسارہ ہے وہ لاکھوں اور اربوں روپے کی تعداد میں ہوگا اور اس کا تخمینہ شاید ہی لگایا جا سکتا ہے. بہت شکریہ شاہد حسین, وی آر آؤٹ آف ٹائم اور بالکل اب سائن آف کا وقت ہے. سامعین, آپ نے پروگرام سنا, آپ کو کیسا لگا اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. فیس بک پر ہمارا پیج ہے facebook.com/hotfm105. اپنے میزبان عباس ممتاز کو کراچی اسٹوڈیو سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.